بسم الله الرحمن الرحيم سورہ العادیات شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا ان الانسان لربه لکنود وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ۔ غازیوں کے سرپٹ دوڑنے والے گھوڑوں کی قسم، جو نتنوں سے فراٹے لیتے ہیں، پھر پتھر پر ٹاپ مار کر چنگاریاں نکالتے ہیں، پھر صبح کو چھاپا مارتے ہیں تو دوڑ دھوپ سے بلند کر دیتے ہیں، پھر اس وقت دشمن کے دل میں گھس جاتے ہیں۔ غرض قسم ہے کہ بے شک انسان اپنے پروردگار کا ناشکرا ہے، اور یقینی خدا بھی اس سے واقف ہے، اور بے شک وہ مال کا سخت حریص ہے۔ تو کیا وہ یہ نہیں جانتا کہ جب مردے قبروں سے نکالے جائیں گے اور دلوں کے بھید ظاہر کر دیے جائیں گے، بے شک اس دن ان کا پروردگار ان سے خوب واقف ہوگا۔